آئیے چار مصرے میں لعنت کے حوالے سے پیش کرتا ہوں، بڑے قیمتی شعر ہیں عزیزو اور بڑا قیمتی شاعر ہے جس کے میں چار مصرے پیش کرتا ہوں، استاد الشعرا علی جناب اعجاز زیدی صاحب کے چار مصرے آپ کے حوالے کر رہا ہوں، کہ جس میں اپنے بھی ہوں پرائے بھی، جس میں اپنے بھی ہوں پرائے بھی ایسے مجمع کو چھانٹتے رہیے، جس میں اپنے بھی ہوں پرائے بھی ایسے مجمع کو چھانٹتے رہیے، رازق کل ضرور خوش ہوگا رزق لعنت کو بانٹتے رہیے۔ جس میں اپنے بھی ہوں پرائے بھی ایسے مجمع کو چھانٹتے رہیے، رازق کل ضرور خوش ہوگا رزق لعنت کو بانٹتے رہیے۔ میں مؤدبانہ گزارش کروں گا علی جناب شاہد رضوی صاحب کی خدمت میں کو تشریف لائیں اور بارگاہ معصومہ میں منظوم خراج عقیدت پیش کریں محترم جناب شاہد رضوی صاحب۔ ہر سما سن نہیں سکتی بیان فاطمہ، ہر سما سن نہیں سکتی بیان فاطمہ، یہ خبر قرآن کو کیا ہے زبان فاطمہ، یہ خبر قرآن کو ہے کیا ہے زبان فاطمہ، یہ خبر قرآن کو ہے کیا ہے زبان فاطمہ۔ شیر سماعت فرمایا، جب مصلے پر کرے معبود سے وہ گفتگو، جب مصلے پر کرے معبود سے وہ گفتگو، موت بھی حائل نہ ہوگی درمیان فاطمہ۔ جب مصلے پر کرے معبود سے وہ گفتگو، جب مصلے پر کرے معبود سے وہ گفتگو، موت بھی حائل نہ ہوگی درمیان فاطمہ، موت بھی حائل نہ ہوگی درمیان فاطمہ۔ اصل میں شوہر کا یہ جائے ولادت ہے تو پھر، اصل میں شوہر کا یہ جائے ولادت ہے تو پھر، اس لیے ہے خانہ کعبہ مکان فاطمہ، اس لیے ہے خانہ کعبہ مکان فاطمہ۔ با وضو، شیر سماعت فرمائے، با وضو قرآن پڑھنا اس لیے واجب ہوا، با وضو قرآن پڑھنا اس لیے واجب ہوا، آیتوں کے شہر میں رہتی ہے جان فاطمہ، آیتوں کے شہر میں۔ با وضو قرآن پڑھنا اس لیے واجب ہوا، آیتوں کے شہر میں رہتی ہے جان فاطمہ، آیتوں کے شہر میں رہتی ہے جان فاطمہ۔ شیر سماعت فرمائے، سب محمد سب علی ایک ثانیہ زہرا بھی ہے، سب محمد سب علی ایک ثانیہ زہرا بھی ہے، دو جہاں میں منفرد ہے خاندان فاطمہ، دو جہاں میں منفرد ہے خاندان فاطمہ، دو جہاں میں منفرد ہے خاندان فاطمہ۔ شیر سماعت فرمائے، دیکھ لینا ظلم کو 100% ہوگی شکست، دیکھ لینا ظلم کو 100% ہوگی شکست، کربلا تک جا رہا ہے کاروان فاطمہ، کربلا تک جا رہا ہے کاروان فاطمہ، کربلا تک جا رہا ہے کاروان فاطمہ۔ زیر خنجر مطمئن ہے شیر مادر کا اثر، زیر خنجر مطمئن ہے شیر مادر کا اثر، امتحان شبیر کا ہے امتحان فاطمہ، امتحان شبیر کا ہے امتحان فاطمہ۔ ایک زوجہ کے لیے شوہر کا گھر ہے کائنات، ایک زوجہ کے لیے شوہر کا گھر ہے کائنات، ایک زوجہ کے لیے شوہر کا گھر ہے کائنات، یہ مکان مرتضیٰ ہے آسمان فاطمہ، یہ مکان مرتضیٰ ہے آسمان فاطمہ۔ ان کو بھی بیٹا کہا ہے اہل ماتم کے لیے، ان کو بھی بیٹا کہا ہے اہل ماتم کے لیے، پرچم عباس بھی ہے ایک امان فاطمہ، پرچم عباس بھی ہے ایک امان فاطمہ۔ شیر سماعت فرمائے، خاص طور پر ساکنان عرش آئے ہیں زیارت کے لیے، ساکنان عرش آئے ہیں زیارت کے لیے، ایک تبرک کی طرح پہنچی ہے نان فاطمہ، ایک تبرک کی طرح پہنچی ہے نان فاطمہ۔ ساکنان عرش آئے ہیں زیارت کے لیے، ایک تبرک کی طرح پہنچی ہے نان فاطمہ، ایک تبرک کی طرح پہنچی ہے نان فاطمہ۔ اس سے پوچھو اٹھ کے جو کرتا تھا ان کا احترام، اس سے پوچھو اٹھ کے جو کرتا تھا ان کا احترام، اور کیا بتا پائے گا شان فاطمہ، اور کوئی کیا بتا پائے گا شان فاطمہ۔
اور کوئی کیا بتا پائے گا شان فاطمہ۔ مکتبی سماعت فرما لیں، پل گیا قرآن بھی دو بولتے قرآن کے ساتھ، پل گیا قرآن بھی دو بولتے قرآن کے ساتھ، موت بھر کتنا تھا شاہد صاحبان فاطمہ۔ موت پل گیا قرآن بھی دو بولتے قرآن کے ساتھ، موت بھر کتنا تھا شاہد صاحبان فاطمہ، موت بھر کتنا تھا شاہد صاحبان فاطمہ۔